नहमद नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस साबिरीन। पाकिस्तान में हमारी रूटीन की नशरियात हमने शुरू की। सफ़र में थे, फिर यौम पाकिस्तान आ गया, आज़ादी का दिन आ गया, फिर उसकी ताल्लुक़ से रही मोहब्बत का हमने वही आज शार्ट्स में पुराने सिलसिले शुरू किया। दुआ ज़ीक जो हमारे हज़रत हकीमुल उम्मत के मवाइज़ की जिल्द है, दवा ज़ीक के परेशानी और दिल की तंगी की घुटन का इलाज क्या है, उस पर हमारी बात चल रही थी। और हज़रत इसको फरमाते कि इसका इलाज फ़कत मोहब्बत है, अल्लाह की मोहब्बत की कमी है। वो अगर दिल में आ जाए तो कोई चीज़ नागवार नहीं होती रब की तरफ से जो आती, उसी पे बात चल रही है। चीज़ कुरान है कलाम हक शिनास, रूनुमाए रब नास आमद बनास। ये इन हजरात को फ़ारसी के कलाम बड़े शानदार था, और फ़ारसी और अरबी बड़ी अजीम शान लुग़त रही हैं। और एक रिवायत में आता है कि अहले जन्नत की ज़बान भी फ़ारसी होगी। और ये भी हमारे नौमान बेटे ने तखरीज करके, हज़रत अली मियां साहब नव्वरुल मरकज़ के खलीफा थे, अनीस चिश्ती तारीख़ हिस्ट्री के बड़े प्रोफेसर थे। वो अपने वहाँ पे जो लैंग्वेजेस के ऊपर कुछ काम कर रहे थे, और हज़रत मौलाना जो है उनकी भी ख़ास लोगों में थे। हज़रत मौलाना कमर ज़मान साहब को भी इसकी कहीं तलाश थी, तो वो तखरीज करके भेज दी थी हमने कि जो हामिलीन अर्श हैं फ़रिश्ते, उनकी तस्बीह फ़ारसी में है। और ये सारी चीज़ें मौजूद हैं। और कहते हैं कि जिब्रील अमीन ने हज़रत जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फ़ारसी भी सिखाई थी। एक जुमला वो कहीं रिवायात में आते नकल करते थे, दर्द शिकम, ये फ़ारसी में अबू हुरैरा से कहा था कि क्या पेट के दर्द हो रहे तुम्हें, बाहर के। तो उसकी मोहब्बत ही की तलाश की ये सारी चीज़ें हैं। ये चीज़ कुरान है कलाम हक शिनास, कुरान को समझने और जानने वाले। कुरान क्या चीज़ है, यही वो सीरत थी जिसको हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने बताया कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत क्या थी। फरमाई यही कुरान। और यही सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के ऊपर मशक सुफ़ा में करवाई जाती थी कि इल्म के ऊपर अमल आ जाए। आज इसकी बहुत बड़ी कमी हो गई है। सिर्फ लुग़त को जानना, या हम अक्सर जो है एक बुज़ुर्ग अरबी का कौल नकल करते रहते हैं कि लैसल इल्म बेकसरत रिवायत, अरबी की रिवायत पढ़ ली या किसी और ज़बान की रिवायत पढ़ना आ गया या उसको याद कर लिया, और मकाल कि बहुत से कोई आजकल तो बयानिए लिखे जाते हैं, और आजकल की तो बस सोशल मीडिया का एक तूफ़ान है जी। ये इल्म नहीं है जी, और इसको इल्म का बहुत बड़ा उरूज समझे जाते हैं। और बुज़ुर्ग कहते हैं कि हज़रत इब्न रजब रहमतुल्लाह मशहूर अकाबरीन में से हैं, वो कहते हैं कि ये इल्म नहीं है, बल हुआ नूर। ये नूर है जो जिसको कुरान शिनास का वो तलाश है। यक्सिफुल कुलूब, जो दिलों के अंदर करार पकड़ता है, वो नूर, वो असल इल्म है जिससे युमय्यिज़ु बैनल हक़ वल बातिल, जिससे हक़ और बातिल की तमीज़ और परखना उसको आसान हो जाता है। आज इस वक्त हम कसरत रिवायात को इल्म समझ रहे हैं, या कोई कलम की कुछ ताकत है इसको क्या समझ रहे हैं। और अमली तौर पे वो मशक नहीं है जो सहाबा को सुफ़ा पे करवाई गई थी। इसलिए हम अक्सर कहते रहते हैं कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में नाम भी था सूफ़ी का, मकाम भी था और काम भी था।
آج اس کی نفی کی جاتی ہے، اس لیے عمل سے بھی عاری ہو گئے ہیں جی، وہ چیز نہیں حاصل ہو رہی، لفاظی بہت ہوگی اور رد و قد بہت ہوگا، اور اس کو کوئی علمیت کا کلام کمال سمجھے گا دوسروں کو نیچے دکھانے کے لیے، یہ ساری چیزیں ہیں، لیکن یہ علم نہیں ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ چلتی پھرتی وہ تھی، قرآن کی صورت تھی، جو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے بتایا لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کیا تھا، کہ یہی قرآن، تو صفحہ کا مقام بنایا گیا تھا۔ یہ صوفیاء کا پہلا وہ مقام تھا کہ عملی طور پہ علم پہ عمل آ جائے، سمجھ آ گئی۔ آج تو بس یہ طوفان ہے۔ ہمارے حضرت فرمایا کرتے ہو، حضرت کی امت کا اصل جملہ تھا کہ انٹریڈ فوج بھرتی کرنے سے کیا ہوتا ہے جی، بس یہ سلسلہ بڑھ رہا ہے اور بس اتنے ہزاروں مرید ہو گئے اور لاکھوں مرید ہو گئے، اس سے کیا ہوتا ہے؟ حضرت فرماتے تھے کہ ایک ہو اور کام کا ہو۔ ٹرینڈ لوگ جو ہوتے ہیں فوج میں، وہ لاکھوں کی ان ٹرینڈ فوج کو بھسم کرتے تھے، لیکن ایک ہو کام کو، جو صحابہ کو بنا کے گئے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، جیسے وہ تھے ویسے اس کی کاپیاں بنی ہوئی تھیں۔ ہمارے حضرت اس زمانے میں صرف فوٹو اسٹیٹ آئی تھی، کہ یوں کہیں کہ صحابہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فوٹو اسٹیٹ کاپیاں تھیں۔ آج کل تو اس سے بھی آگے بڑھ گئی ہے ٹیکنالوجی، اسکین کاپیاں ہیں جی، جو اثر اور نقل سے فرق کو عام نظر میں پرکھنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ جو قرآن میں تھا وہ ان کی زندگی میں تھا، جو حضور کی سیرت میں تھا اس پہ وہ عمل کر رہے تھے۔ یہ جو آج کل پریشانیاں ہیں اور خلفشار اور انتشار ہے، یہ صرف محبت حق کی کمی ہے۔ من پسند چیزوں کو ہم اس کو دین سمجھتے ہیں، اس کا رنگ دیتے ہیں، اور رب پسند چیزوں کی پہچان نہیں ہے، یہ اس کے اوپر حضرت کا وہ ہے معاملہ ہے، چل رہا ہے کہ وہ چیز قرآن اے کلام حق شناس، قرآن کیا ہے؟ آج روشن ضمیر یا روشن خیال ہمارے حضرت کہتے ہیں بس قرآن پڑھو، قرآن پڑھو، اس کے اوپر ہے کہ چیز قرآن اے کلام حق شناس، جو حق کی پہچان رکھنے والے مجھے بتا کہ قرآن کیا چیز ہے۔ رونمائے رب ناس آمد بناس، بس قرآن کو دیکھ لو کہ یہ اس کا دیکھنا ہے۔ ہم کلامی کر رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ساتھ، اس نیت کے ساتھ بیٹھو کہ میں ان کے کلام کو ان کو سنا رہا ہوں۔ اسی طرح مخلوق دیکھ لو، مگر دیکھنا اپنے نفس کا نہیں۔ اللہ پاک نے کتنی شاندار چیزیں بنائی، تحقیق کرنے والے ہر ایک چیز پہ حیرت زدہ ہیں جی۔ اس کے مصوری کو دیکھیں، اس کی تخلیق کو دیکھیں، اربوں انسان ہیں اور یہی 32 دانت اور ایک گوشت کا لوٹھڑا زبان ہے۔ کسی کا جو ہے نا لب و لہجہ دوسرے سے نہیں ملتا، مرد کا عورت سے نہیں ملتا، عورتوں میں پھر ان کا آپس میں نہیں ملتا، پھر آپ دور سے پہچان جائیں گے کہ یہ کتنی ویوز لینتھ ہیں ان کی کارخانہ کارستاری میں جی، کہ ہر ایک کی جدا ہے، پرکھی جاتی ہے۔ اس لیے ہمارے جتنے بھی اعضاء و جوارے ہیں، کسی کا اعضاء و جوارے دوسرے سے نہیں ملتا۔ اور تھمب امپریشن کو دیکھیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو نشانی کے طور بتایا، بلا قادرین علی ان نسوی بنانا، یہ تھمب امپریشن پہ بھی ایک قدرت رکھتے ہیں۔ خربوں کا ایک امپریشن دوسرے سے نہیں ملتا۔ آج کل آنکھوں کا آ گیا جی، سامنے کھڑے ہو جاتے، پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کون ہے، ساری چیزیں اس کی اسکرین پہ آ جاتی۔ تو اس کی مصوری کو دیکھے، اس کی تخلیق کو دیکھے کہ اندھیروں میں کیسے اللہ پاک خوبصورت شکل بنا رہے ہوتے ہیں۔ ثم یسرنا السبیل آتا ہے کہ بعد میں اس کا نکلنا کیسے آسان ہو جاتا ہے۔ فتبارک اللہ احسن الخالقین۔ ان چیزوں کو جاری رکھیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔